बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐ मेरे रब मेरा सीना कुशादा कर दे, मेरा काम आसान बना दे, मेरी ज़बान की गिरह खोल दे ताकि वो मेरी बात समझ सके। अल्हम्दुलिल्लाह इलाहिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं हैदर मेहदी और ये है वॉइस ऑफ फ्री पाकिस्तान। आज़ाद पाकिस्तान की आवाज़ पाकिस्तान में और पाकिस्तान के बाहर देखने वाले और सुनने वालों के लिए आपके कमेंट्स, क्रिटिसिज्म और दुआओं का बहुत शुक्रिया। खास तौर पे मेरे पेट्रन्स का बहुत शुक्रिया जिन्होंने बहुत मदद की है मेरे इस जिहाद में और करते रहे। हमारे आज के मेहमान हैं जनाब डॉक्टर सजाद बर्की साहब। डॉक्टर इनको मैं कहता हूँ। सजाद बर्की साहब की पिक्चर आ गई है। साथ साहब, वेलकम टू द प्रोग्राम सर। थैंक यू जी। अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी। थैंक यू हैदर भाई, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक आज डॉक्टर। मैं भी आउट ऑफ स्टेशन हूँ आज। आई एम नॉट इन ह्यूस्टन, तो ज़रा बाहर हूँ, इन डैलस आया हुआ हूँ यहाँ पे अपना के कन्वेंशन के लिए। तो ज़रा टेम्पररी अरेंजमेंट है आज। ठीक है, बहुत अच्छा। दो इवेंट्स हो रहे हैं डैलस में। एक ये डॉक्टर्स फॉर डेमोक्रेसी का कोई इवेंट हो रहा है जिसके अंदर ये मोईद वगैरह आके, रायन ग्रेम आके तकरीर कर रहे हैं, और दूसरा अपना का कन्वेंशन है। तो आप दोनों अटेंड कर रहे हैं? हाँ जी, एक्चुअली तो इट इज़ दी अपना कन्वेंशन जो मेन इवेंट है, जो कि हमारे यहाँ पे जो डॉक्टर्स एसोसिएशन है ऑफ नॉर्थ अमेरिका, माशाल्लाह बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है और बड़ी स्ट्रेंथ है उस ऑर्गेनाइजेशन की। मैं समझता हूँ कि बड़ा एक ह्यूज रिसोर्स है हमारी कम्युनिटी का ये वाली ऑर्गेनाइजेशन जो है। तो उनका एनुअल समर इवेंट जिसे ये बोलते हैं वो होता है हर साल मुख्तलिफ किसी शहर में। तो इस दफ़ा डैलस में हो रहा है, तो वी यूजुअली लाइक टू पार्टिसिपेट इन इट। और उसकी फिर साइड लाइन पे, नॉट इन द सेम होटल, एक डिफरेंट होटल में एक और इवेंट अरेंज किया हुआ है कुछ लोगों ने, जिसमें के सियासी जो कमेंटेटर्स हैं वो आके उसमें कुछ बातचीत कर रहे हैं। लेकिन वो इवेंट अपना की सारी कन्वेंशन का हिस्सा नहीं है, गॉट इट इज सेपरेट। जी हाँ। अच्छा, बिफोर हम पीटीआई के एहतजाज की तरफ चलें और पाकिस्तान और उसके जरा इसी इसी ये जो दो इवेंट्स हो रहे हैं इसके मुतालिक एक बड़ी इंटरेस्टिंग मेरे पास सर आपको बताना चाहता हूँ कि अपना के कन्वेंशन के अंदर से मुझे चंद हमारे जो दोस्त डॉक्टर हैं उन्होंने मुझे कुछ तस्वीरें भेजी कि ये जो एम्बेसी से एम्बेसडर और आसिम मुनीर की तरफ से कुछ तोहफे भेजे गए हैं अपना के कन्वेंशन में, जो कि इनका कोई शायद एंटरटेनमेंट एरिया है वहां पर रखे गए हैं। ये उन्होंने वो भेजे हैं, ब्रोशर्स भेजे हैं। ये ब्रोशर मैं जरा दिखाना चाहता हूँ आपको कि उनमें क्या है। ये है जी ब्रोशर जो अपना के कन्वेंशन में दिखाए जा रहे हैं। ये है जी अहमद शरीफ की तस्वीर। उसके बाद उन्होंने जनाब नेवी के एक बंदे की, रब नवाज है कोई, पता नहीं कोक के इसने 3 लगाए हुए हैं अपने बोतल के ढकने। और ये वो है जी एयर वाइस मार्शल औरंगजेब, जिसके ऊपर सारी पाकिस्तान की लड़कियां फिदा हुई थी जब ये टीवी पे आया। और ये जनाब पाकिस्तान मिलिट्री का क्यूआर कोड से इन्होंने ये करके, और ये जी थदे हैं वो जो जिसकी मैं बात कर रहा था इनकी टेबलों पे अपना कन्वेंशन में। तो मुझे ये बताइएगा कि अपना अकॉर्डिंग टू यू एंड अदर जिनसे मैं बात कर रहा हूँ वो कहते हैं कि जी ये इन्होंने अपनी जो पॉलिटिकल इनकी एक इवेंट होता था अपने कन्वेंशन में, पॉलिटिकल लोगों को बुलाते थे सवाल, उन्होंने ये 3 साल से जब से आसिम मुनीर ने इनको डंडा दिया है और जब से इनकी एक ये कोई नई प्रेसिडेंट आई है जिसके मियाँ के ऊपर एफबीआई ने केस भी किया था गबन का और फ्रॉड का, जब से वो आई है तो ये इन्होंने खत्म कर दिया है पॉलिटिकल बातचीत करनी। और अब ये वो तो खत्म कर दिए लेकिन फौज की ये एक्टिवली प्रमोशन कर रहे हैं अपने कन्वेंशन में। सो व्हाट अबाउट दैट बर्की साहब? आई थिंक बड़े बड़े हद तक आपकी बात दुरुस्त है। ये मैं हैदर भाई पिछले मेरे ख्याल कम से कम 20 एक साल से ज़रूर अपना आ भी रहा हूँ, कन्वेंशन इनके अटेंड भी करता हूँ। और इट वाज वेरी इंटरेस्टिंग। यहाँ पे एक पॉलिटिकल फोरम हुआ करता था हमेशा, और मैंने बल्कि एक दो फोरम्स में एज अ स्पीकर मैं रिप्रेजेंट भी किया हमने अपनी पार्टी को। तो वो करते क्या थे कि वो मुख्तलिफ हमारी जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनके रिप्रेजेंटेटिव्स को बुलाया करते थे, और दे कुड बी मिनिस्टर्स और अच्छे हाई लेवल के लोग आते थे यहाँ पे। और एक डायलॉग होता था
the doctors were free to come to that event, اور اس میں questions وہ پوچھتے تھے لوگوں سے, ایک ڈبیٹ ہوتی تھی, and I thought that was a very interesting forum. اور لوگ بڑے شوق سے اس کو آ کے سنا کرتے تھے اور اس میں پارٹیسپیٹ کیا کرتے تھے. یہ پچھلے 2-3 سال سے, اور میں بلکہ I'll correct you کہ صرف یہ اس دفعہ کی جو پریزیڈنٹ حمیرہ نے نہیں بند کیا, یہ اس سے پیچھے جو پریزیڈنٹ صاحب تھے انہوں نے یہ میرا خیال یہ ٹریڈیشن کو روکا, ختم کیا, اور ان کا ایکسکیوز یہ ہے کہ جی ہم ایک نان پولیٹیکل 501(c)(3) آرگنائزیشن ہے, which is I think totally not a good argument, کیونکہ you can do many things under that platform. کوئی آپ کو پولیٹیکل ایڈوکیسی کے لیے منع نہیں کرتا. 501(c)(3) آپ کو منع کرتی ہے کسی کینڈیڈیٹ کو یا پولیٹیکل اینٹی کو انڈورس کرنے سے, انڈورس کر. وہ آپ کو ڈائیلاگ سے منع نہیں کرتی کسی قسم کے. تو انہوں نے جو دباؤ ہوگا یا جو بھی, تو وہ فورم انہوں نے ختم کر دیا. اور جب انہوں نے یہ پہلی دفعہ ختم کیا تھا تو ہم نے 2 سال پہلے ڈیلس میں یہ کنونشن ہوا تھا, تو ہم لوگوں نے پھر ایک الگ ہوٹل میں لے کے جگہ, تو ہم لوگوں نے ارینج کیا تھا ایک ایونٹ جس میں کہ ہم نے عمران خان صاحب تب ہی واز اویلیبل, تو ان کو لائیو ہم نے لیا تھا وہاں سے, مجھے یاد ہے. اور وہ اتنا سکسیسفل ہوا. اور اس کے مقابلے میں انہوں نے اپنے کچھ کامنٹیٹرز ایک جگہ کمرے میں بٹھانے کی کوشش کی تھی جہاں 10-15 لوگ بھی نہیں گئے تھے, اور ہمارے یہاں میرے خیال 1000 لوگ تھے اس ایونٹ کو دیکھنے کے لیے آئے. تو دیٹ شوڈ دی انٹرسٹ آف دا پیپل. اب لیکن پچھلے 1-2 سال سے انہوں نے وہ ختم کر دیا وہ فورم بالکل ہی, اور اب اسی لیے میرے خیال اس دفعہ بھی جو ایک اور گروپ ہے وہ کر رہا ہے. اور میں بائی دا وے کلیریفائی کر دوں کہ یہ جو دوسرا ایونٹ ہے یہ پی ٹی آئی کا ایونٹ نہیں ہے. یہ جو وی آر ڈاکٹر ناٹ, فار ڈیموکریسی والا ہے. جی ہاں, ڈاکٹرز فار ڈیموکریسی اور ایک اور کوئی آرگنائزیشن ہے, یہ مل کے تو یہ کر رہے ہیں. انہوں نے کچھ اسپیکر انوائٹ کیے ہوئے ہیں وہاں پہ جہاں جو پولیٹیکل گفتگو وہاں پہ ہوگی, بٹ پی ٹی آئی از ناٹ پارٹ آف دیٹ, یو نو. بٹ تو اینی وے کمنگ بیک ٹو دا تھنگ کہ میں آئی ووڈ ریکمینڈ, ہم آج بات بھی کر رہے ہیں, آئی ہوپ کہ لوگ سنیں گے اور ان کی آرگنائزیشن کے لوگ بھی سنیں گے. آئی اسٹرانگلی ریکمینڈ کہ ان کو اس کو واپس پولیٹیکل فورم کو شروع کرنا چاہیے. گھبرائیں نہیں, تنقید سے مت گھبرائیں, لوگ وہاں پہ انجوائے کرتے ہیں. ہماری سوسائٹی میں اس وقت پولیٹیکل ڈائیلاگ بہت ایک امپورٹنٹ حصہ بن گیا ہے ہماری زندگیوں کا. تو آپ اس سے پرے کیوں دوڑ رہے ہیں؟ آپ آئیں وہاں پہ, لیڈرشپ کو انوائٹ کریں, سبھی کو کریں. میں تو بلکہ یہاں تک کہوں گا کہ ان کو چاہیے کہ ان یہ انکریج کریں کہ ہر پولیٹیکل پارٹی جو بھی آنا چاہتی ہے, اگر وہ اپنا سیمینار وہاں پہ کرنا چاہتی ہے تو ان کو ایک کمرہ دے دیں کہ جائیں جی اب اپنا سیمینار کریں. جو آپ کے چاہنے والے ہیں وہ اس کے آپ کے سیمینار میں آئیں گے, آپ سے سوالات کریں گے, آپ سے ڈائیلاگ ان کا انکریز ہوگا. تو کوئی برائی نہیں ہے اس میں, بٹ آئی ڈونٹ نو وائی دے آر اسکیئرڈ آف ڈوئنگ. اور اس کے بجائے کر کیا رہے ہیں کہ یہ ہے تو کہتے ہمیں کہ نان پولیٹیکل کام ہے, تو یہ ہمارے جناب فوج کو وہاں پہ پروموٹ کر رہے ہیں, پاک فوج کو. ان کے یہ جو ہے فلائرز جو ہیں وہ وہاں پہ تقسیم کیے جا رہے ہیں, اور ان کی تصویریں جو ہے وہ لگائی جا رہی ہیں. تو دیٹس ناٹ فیئر. ہاں جی, تو یہ ہے جی آج اپنا کنونشن کے اچھا تصویر. اینی وے برکی صاحب, ایک آئی ہوپ یہ جو ڈیلس والا جس دوسرا جو کنونشن ہے اس کے اندر معید ہے اور میرا خیال ہے نرائم ہے, اور کچھ یہ ہے کہ یہ موومنٹ اچھی ہے کہ پبلکلی لوگ وائس کرتے ہیں. آپ کے متعلق برکی صاحب, ایک میں یہ امریکہ سے بات کر رہا ہوں, اوورسیز سے بات کر رہا ہوں, بیفور وی گو ٹو پاکستان, اور آپ سے خبر لینی ہے کہ پاکستان کی جو احتجاج ہے اس میں کیا ہو رہا ہے. آپ کے خلاف ایک بہت سخت کرٹیسزم ہے کہ آپ نے پی ٹی آئی کو غیر متحرک کر دیا اوورسیز, اور جو ایک بڑی زبردست جوش جذبے والی آرگنائزیشن تھی وہ ایک جو کہتے ہیں کہ بڑی بینائن سی آرگنائزیشن ہوگی. برکی صاحب میں دیکھیں جی, جیسے میں نے ابھی بھی کہا, ہر کسی کو حق ہے کرٹیسائز کرنے کا, دے ہیو دیئر اون اوپینین. آپ نے ایک دیکھا بھی ہوگا, میں نے ایک میمورینڈم بھی ابھی سرکولر نکالا ہے 1-2 دن پہلے, ہم واپس کوشش کر رہے ہیں کہ اپنی ریوائیو کریں. دیکھیں پولیٹیکل پارٹیز کی زندگیوں میں حالات اچھے اور برے آتے رہتے ہیں. جن دنوں میں ہماری پارٹی پاور میں تھی اور رائزنگ پارٹی تھی, اور لوگ بڑا دوڑ دوڑ کے شوق سے
آ کے شامل ہوا کرتے تھے ہماری پارٹی میں، ممبرشپ لیا کرتے تھے، بلکہ ہزاروں ڈالر خرچتے تھے لوگوں کو، اوروں کو ممبرشپ دلانے کے لیے بھی. تو اٹ واز گڈ ٹائمس. اور وی آر تھینکفل ٹو دیم کہ انہوں نے ہم سب کے ساتھ شامل ہو کے پارٹی کو آگے بڑھانے کی کوشش بھی کی. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ وہ سارے پروسیس میں اگر آپ دیکھیں تو سوائے اس کے کہ ہم پارٹی کے ممبر بن جائیں، ہم ڈنر کر لیں کوئی اپنا ایک آدھا، ہم کہیں پروٹیسٹ میں چند لوگ جو ہیں وہ باہر آ جائیں اور آ کے وہاں پہ گروپنگ کر کے ایک دوسرے سے جھگڑا کریں، کوئی ہم نے یوزفل طریقے سے اپنی جو ہماری آرگنائزیشن تھی اس کو یوز نہیں کیا. اور ہوا یہ کہ میں نے مجھے اب تقریباً 1 سال ہو گیا ہے ٹیک اوور کیے ہوئے. جن دنوں میں نے ٹیک اوور کیا تب بالکل ہی ڈورمنٹ ہو رہی تھی آرگنائزیشن، اور کیونکہ حالات ایسے تھے ملک کے کہ لوگ اس کو واپس ممبرشپ لینے میں ذرا دقت تھی. اور ہمیں بھی انسٹرکشنز یہی آئیں پارٹی سے کہ جی ابھی آپ الیکشنز کی طرف نہ جائیں. اگر آپ الیکشنز کی طرف جائیں گے تو ایک اور ڈیوائیڈ پارٹی کے اندر جو ہے وہ آئے گا. تو وی تھاٹ کہ چلیں ابھی تھوڑی دیر رک جاتے ہیں اور انشاءاللہ خان صاحب باہر آ جائیں تو پھر ہم اس پروسیس کی طرف چلیں گے. تو میں نے جو زیادہ کوشش کی پچھلے 2 سال میں آن بہاف آف پی ٹی آئی، وہ تھا کہ اس کو ایک دوسرے نظریے کی طرف، ہم ایڈوکیسی کی طرف جائیں، جو میں سمجھتا ہوں زیادہ یوزفل ہے. اور وہ کیا ہے کہ ہم نے لوگوں کو انکریج کیا کہ آپ اپنے کانسٹیٹوئنٹس کو ساتھ لے کے آپ جائیں، کانگریس میں جائیں، سینٹ میں جائیں، یو کے میں ہم نے کہا کہ آپ پارلیمنٹ میں جائیں، یورپ کے مختلف ممالک میں ہم نے اپنے لوگوں سے کہا کہ آپ وہاں پہ ایڈوکیسی شروع کریں. تو دیٹ واز مائی وے آف ڈوئنگ مائی ورک. لیکن ابھی واپس ہم اس کو ماشاءاللہ پھر سے شروع کر رہے ہیں کہ ہم ممبرشپ کو ریوائیو کر رہے ہیں. انشاءاللہ ہم کمیٹیز بنا رہے ہیں ان دا نیکسٹ، آپ دیکھیں گے کچھ دنوں میں مختلف جگہوں پہ لوگوں کو واپس رسپانسبلٹی دیں گے. دیکھیں ایک بڑا آرگیومنٹ لوگ دے رہے ہیں آج کل، بڑے کہ مجھے بھی بڑا میرے پہ دباؤ ڈالتے ہیں کہ جی وہ جو پرانے لوگ الیکٹڈ تھے آج سے 3-4 سال پہلے، آپ ان کو واپس ری انسٹیٹ کر دیں. دیٹ از ناٹ فیئر. آپ لاکھ جو مرضی باتیں کہہ لیں کہ وہ ڈیموکریٹک طریقہ نہیں ہے کہ وہ جو 3 سال پہلے الیکٹڈ تھے آپ بغیر ایک الیکشن کے ان کو پھر سے ری انسٹیٹ کر دیں. تو دیٹ از وائی ہم اس کو ابھی ٹیمپوریرلی ہم کچھ کمیٹیز بنائیں گے، وہ لوگ ریوائیو کریں گے اپنی ممبرشپ کو. اور ماشاءاللہ جب ہماری ممبرشپ ایک سرٹن لیول پہ پہنچ جائے گی تو وی ول کال فار نیو الیکشنز، اور انشاءاللہ پھر الیکشن ہوگا، اور جو اپنی اپنی علاقے میں زیادہ ممبر بنا کے جیت سکتا ہے وہ الیکشن جیت جائے گا. اینڈ دین دیٹ از ہاؤ وی ول موو فارورڈ. تو یہ کوئی میرا شوق نہیں تھا کہ میں نے کو پارٹی کو روکنا تھا یا میں نے ان کو لوگوں کو منع کیا. اور بائی دا وے یہ جتنے آپ پچھلے 1-2 سال میں آپ دیکھ رہے ہیں ایکٹیویٹی، یہ وہی لوگ ہیں جو پہلے الیکٹڈ تھے، وہ کہیں چلے نہیں گئے. دے آر دا سیم پیپل ہو ہیو بین ایکٹیو. آپ لنڈن کا دیکھ لیں پروٹیسٹ، واشنگٹن کا دیکھ لیں، کینیڈا کے پروٹیسٹ دیکھ لیں، یہ وہی لوگ ہیں جو کام کر رہے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے. تو برکی صاحب ایک اسی کے ساتھ جڑی ہوئی بات ہے کہ چونکہ یہ پی ٹی آئی اتنی متحرک نہیں رہی تو یہ دوسری ایڈوکیسی آرگنائزیشنز نے اپنے آپ کو متحرک کر لیا. مثال کے طور پر پاک پیک. جی جی. پاک پیک پچھلے 30-35 سال سے ایک بالکل ڈورمنٹ آرگنائزیشن تھی اور ایک دم متحرک ہو گئی 1-1.5 سال پہلے، اور یہ بھی اپنے آپ کو کہتی تھی کہ ہم پارٹیزان نہیں ہیں، کسی امریکن پولیٹیکل پارٹی کو سپورٹ نہیں کرتے. لیکن 35 سال کے بعد پہلی دفعہ انہوں نے جا کے سپورٹ کیا ٹرمپ کو، اور اندر سے ان کے جو موجودہ لیڈرشپ کے متعلق تو سوالیہ نشان اس لیے ہے کہ وہ بالکل غیر فعال ہے. ماضی کے ان کی لیڈرشپ جو ہے انہوں نے جا کے ہاتھ ملا لیا فوج کے ساتھ، عاصم منیر کے ساتھ، اور یہ جو ایڈوکیسی کی جو بہت ہی طاقتور ایک تلوار تھی وہ آپ سے لے کے انہوں نے اپنے ہاتھ میں سنبھال لی اور اس کو بلنٹ کر دیا.
ٹو اے سرٹن ایکسٹینٹ. لیکن میں ایک بات اور آپ کو ساروں کے لیے میں یاد دلاؤں کہ ہم جتنی یہ آرگنائزیشنز کی بات کرتے ہیں نا حیدر بھائی، یہ ہو ایون اپنا ایون یہ جو پاک پیک ہے، گلوبل پاکستان، گلوبل فرسٹ جو پاکستان ہے، گلوبل DHR ہے، دیر آر مینی آرگنائزیشن جو ایڈوکیسی کا کام کر رہی ہیں، کمیونٹی الائنس فار پیس اینڈ کمیونٹی جسٹس. الائنس فار پیس، سبھی لوگ. دیکھیں بیسیکلی یہ سب لوگ ایک پی ٹی آئی کے ہی میں سمجھتا ہوں لوگ ہیں، اور یہ ایک ڈفرنٹ لباس پہن کے سامنے آتے ہیں اپنی اپنی آرگنائزیشن کے تھرو. اس کی ہم نے بھی ان کو کبھی منع نہیں کیا، اور نہ ہی ہم انکریج کرتے ہیں کہ ہم یہ والا کام پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے کریں. دیکھیں ہم یہاں پہ رجسٹرڈ ہیں ایز اے فورن پولیٹیکل پارٹی، تو اس کے کچھ رولز ہیں. آپ نے فارا کا نام آپ بہت سنتے رہتے ہیں لوگوں کو، تو دیر آر سرٹن رولز دیٹ گورن فورن پولیٹیکل پارٹیز. اور ان میں سے ایک بہت امپورٹنٹ یہ ہے کہ فورن پولیٹیکل پارٹی کوئی بھی ایکٹیویٹی کرے جس میں فنڈز کی ذکر ہو، جس میں کسی ایڈوکیسی ہو کسی الیکٹڈ ریپرزینٹیو کے ساتھ، اس طرح کی چیزیں، تو وہ ہم نے ان ڈیٹیل ہر 6 مہینے کے بعد رپورٹ کرنی ہوتی ہیں. اور دین دے کین لک ایٹ اٹ اینڈ سی کہ ہم کوئی چیز آگے پیچھے کو غلط تو نہیں کر رہے ہیں، ہم فالو کر رہے ہیں رولز کو. تو ہم سمجھتے ہیں کہ اٹس بیٹر فار اس کہ ہم بجائے پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے یہ چیزیں کریں، ہم انکریج کرتے ہیں دوسری آرگنائزیشنز کو کہ آپ یہ کام کریں، کیوں دے آر لوکل پیکس، ٹھیک. یہ لوکل آرگنائزیشنز ہیں، ان پہ یہ اس طرح کا کوئی دباؤ نہیں ہے کہ انہوں نے یہ چیزیں رپورٹ کرنی ہے. لیکن خطرہ یہ ہے کہ ان آرگنائزیشنز کو عاصم منیر، ISI ڈرا دھمکا کے پیسہ دے کے یا کوئی اور بہت بڑی چیزیں پاکستان میں آفر کر کے ان کو ہائی جیک نہ کر لے. اور یہی بار بار میں ڈاکٹر جلیل جیسے لوگوں کو جو لگتا ہے ظاہراً کہ جینوئن ہے، ان کو میں وارن کرتا رہتا ہوں کہ آپ کی آرگنائزیشن پاک پیک جو ہے وہ ہائی جیک ہو گئی ہے، ہوتی جا رہی ہے، ہو گئی تھی، آگے بھی ہونے کا خدشہ ہے. بائی دا وے یہ جو آج جولائی کا آپ کا ڈیلس کا ہے، اس میں مجھے ڈاکٹر جلیل نے کہا تھا کہ یہ مجھے بلائیں گے، لیکن مجھے خیر انویٹیشن ہے. میں تو بڑا خوش ہوں کہ مجھے نہیں آیا، اسی کہ میری بیٹی دیکھیں حیدر بھائی، آئی نو کہ بہت سے لوگ گھبراتے ہیں. آئی کین سے دیٹ اوپنلی آپ کو بلانے میں، بیکاز آپ کا اسٹینس جو ہے وہ بڑا اوپن اور ہارڈ اسٹینس ہے، اینڈ مینی پیپل آر ناٹ کمفرٹیبل ود اٹ کہ آپ کو اپنے اسٹیج سے وہ باتیں سنیں یا آپ کو کرنے کی اجازت دیں، تاکہ وہ سمجھتے ہیں کہ ان پہ شاید کوئی اس کا دباؤ پڑے گا بعد میں. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم میرا خیال ہے کہ یہ ڈائلاگ اگر ہم نہیں کریں گے، یہ باتیں نہیں کریں گے، ہم یہ نام نہیں لیں گے، اور جو سب سے بڑی بات ہمارا جو میرا تھوڑا سا، اینڈ بائی دا وے دے آر آل ویری گڈ پیپل، their hearts are in the right place، اور وہ اپنی طرف سے بہت محنت کوشش کر رہے ہیں چاہے کسی بھی آرگنائزیشن میں ہو. میرا صرف تھوڑا سا ہوتا ہے اختلاف وہاں پہ آ کے کہ میں کہتا ہوں جی آپ جو اصل پرپیٹریٹر ہے وہاں پہ ظلم کا، اور جس نے تباہی مچائی ہمارے ملک میں ڈیموکریسی کی، ہیومن رائٹس کی، جس کا نام عاصم منیر ہے، آپ اس کو آئیڈینٹیفائی کر کے اور پھر آگے بڑھیے، اس کا نام لیجیے آپ. تو اس سے پھر کچھ لوگ تھوڑا گھبراتے ہیں وہ سر. اس سے صحیح بات ہے، آئی کین انڈرسٹینڈ دیٹ بیکاز ہر ایک کے اپنے اپنے مفاد ہوتے ہیں، سیلف پریزرویشن ہوتا ہے. لیکن سر جو بات آپ کے ساتھ میں پتہ نہیں 100 دفعہ کر چکا ہوں گا کہ پاکستان کو اگر آپ نے بچانا ہے تو آپ کو پاکستان کی فوج کی جو بے لگام بے قابو طاقت ہے اس کو کنٹرول کرنا پڑے گا، اس کو اس کی جو غیر قانونی اور غیر آئینی استعمال ہے اس کو روکنا پڑے گا. سب سے پہلے تو یہ ہمیں ایکسپٹ کرنے چاہیے ایز اے فیکٹ آف ہسٹری، اور ہم دیکھ چکے. اور یہ طاقت استعمال کرتا ہے اس کا آرمی چیف. اب یہ دو عنصر جو ہے نا، جب تک لوگ اس کو ایکسپٹ نہیں کریں گے کہ یار فوج کا آرمی چیف جو ہے وہ فوج کی طاقت کو غیر آئینی اور غیر قانونی طور پر استعمال کر کے پاکستان میں ڈیموکریسی کو تباہ کرتا ہے، ہیومن رائٹس کو کرتا ہے، ٹارچر کرتا ہے، قتل کرتا ہے، قتل و غارت کرتا ہے،
सिविलियन हुकूमतें गिराता है, इमरान खान को कैद किया हुआ है, वगैरह वगैरह सर सारी ये बातें है ना। जुडिशियल सिस्टम को डिस्ट्रॉय कर दिया, जुडिशियल सिस्टम को सबसे तबाह बड़ी कर बात। दिया, आपकी ब्यूरोक्रेसी तबाह कर दी, या आपकी पुलिस तबाह कर दी, आपकी मईशत तबाह कर दी, आपकी या अखलाकियात तबाह कर दी, अखलाकियात तबाह कर दी ना, या आपके बच्चों को बिगाड़ दिया, आपके 7-7.5 लाख जो फौज के अंदर अफसर जवान हैं, इंसान हैं, उनको आपने भेड़िए बना दिए। तो व्हेन यू डू नॉट एक्सेप्ट कि ये प्रॉब्लम है आपका, दिस इज द डिजीज, तो अगर ये डिजीज को आप आइडेंटिफाई नहीं करेंगे और कहेंगे नहीं, और इसको रोकने का एक ही तरीका है पाकिस्तान में, कोई दो तरीके नहीं है। या नेगोशिएशन इज नॉट द आंसर कि जी आप फौज से नेगोशिएट करें और उनसे कहें कि यार अच्छा तुम इतनी हुकूमत में अमल दखल करो और इतने में हमें रहने दो और मिल के हाइब्रिड बनाओ। दिस नॉट द आंसर बरकी साहब। The answer is the army has to be reformed and sent back to the barracks, and so that they never come back again. और ठीक है। never come back again का या एक ही तरीका है कि जिन्होंने इन जर्नैलों में से आइन तोड़ा, कानून तोड़ा, मुल्क में सियासत में मदाखलत की, उस आदमी को आर्टिकल 6 के तहत सजाए मौत मिलनी चाहिए और इंशाल्लाह मिलेगी। और ये जो मेरा मौकफ है ना, इससे लोग घबराते हैं कि आसिम मुनीर को जब मैं कहता हूं वो फांसी पे लटकेगा या बाजवा लटकेगा या आसिम मलिक जो अभी डीजीआईएस है वो लटकेगा या जो ये पुराना था नदीम अंजुम ये लटकेगा, तो घबराते हैं। तो मैं कहता हूं मुझे बताओ इसके अलावा कोई और सोल्यूशन है तुम्हारे पास? अगर तुम्हारे पास सोल्यूशन नहीं है तो फिर यही एक तरीका है, और एक तरीका इनको निकालने का है, वो है अवाम की ताकत। अवाम की ताकत के बगैर ये नहीं निकलेंगे। तो अब जी हाँ। थोड़ी सी तमीज लंबी बांध दी, हाँ लेकिन नहीं, अवाम की आई नो, ताकत बिल्कुल। पीटीआई अल्टीमेटली जैसे आपने कहा जी, ये सारी चीजें जो है तभी तभी आएंगी जब कौम और अवाम जिसको हम बोलते हैं वो इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लें। हम ये जो है ना रवाज, मैं भी इससे थोड़ा सा डिसएग्री करता हूँ। हमारे यहाँ बन गया है कि जी हम इसको ब्लेम करते हैं, कभी लीडरशिप को ब्लेम करते हैं, कभी हम किसी एक इदारे को ब्लेम करते हैं। हमें अवाम जो है उनको, हर इंडिविजुअल, हर पाकिस्तानी, चाहे वो पाकिस्तान में रहता है या बाहर रहता है, मैं दोनों को की रिस्पॉन्सिबिलिटी समझता हूँ। ये है कि अगर उनके मुल्क में एक अनडेमोक्रेटिक गवर्नमेंट सेटअप आ गया हुआ है, वहां पे एक फैसिस्ट हुकूमत आ गई हुई है, तो आप चुप क्यों बैठे हैं? आप खड़े क्यों नहीं होते? आपको क्यों नजर नहीं आता कि ये आपके बच्चों का मुस्तकबिल बिल्कुल सेया है बिकॉज ऑफ दैट? तो आप खड़े हो, आप बाहर निकले, आप किसी और का इंतजार क्यों कर रहे हैं? आपकी कंप्लेन करते हैं हर वक्त कि जी मैं बिजली का बिल नहीं दे सकता, मैं पेट्रोल की गाड़ी में नहीं डलवा सकता, मैं जाके गोश्त नहीं खरीद सकता, मेरे पास पैसे नहीं है। तो बजाय शिकायत करने के बाहर सड़क पे निकलें, सड़क पे निकल के एहतजाज करें, वहां शिकायत करें खड़े होके कि जी मैं ये पैसे मेरे पास नहीं है, मैं आई डोंट हैव द रिसोर्स, तो मैं बाहर निकल के कह रहा हूं कि जी आप ये अपनी मेरी मईशत को ठीक करें। कर नहीं रहे, you know। बल्कि साहब तो चूंकि खौफ इतना ज्यादा फैला दिया है, वो आपने एक बड़ी मशहूर एक वो देखी होगी, वो मोटरसाइकिल पे एक आदमी आया, उसने गालियां दी मरियम को, फिर उसने बुरा भला कहा आसिम मुनीर को, उसको अरेस्ट कर लिया। उसके बाद उसकी आज वीडियो आ गई है कि पाक फौज जिंदाबाद, मरियम जिंदाबाद, आसिम मुनीर जिंदाबाद, और ये कह के। तो ये है आम आदमी के साथ, तो ये है। लेकिन लोग जो हैं फिर मुतहर्रिक करने के लिए किसी की तरफ देखते हैं। हाँ तो जी। इस वक्त जो प्रोटेस्ट आपका पाकिस्तान में चल रहा है, जरा उसके मुतालिक बताइएगा, क्या है, क्या हो रहा है, कौन ऑर्गेनाइज कर रहा है? अभी तक सुना है कोई अनाउंसमेंट भी नहीं की गई। देखिए, आई थिंक अब ये इट इज ये एक प्रोसेस है। ये कोई एक ऐसी चीज नहीं है कि हम उसका एक टाइम टेबल या एक पूरा चार्ट बना के और पेश कर दें लोगों के सामने कि जी अगले 2 महीने में या 3 महीने में ये होगा। ये एक प्रोसेस है जो अभी शुरू हुआ है, इसको आप इसी तरह देखें। और एक मैं बड़ा कहूँ, लोगों से वो कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग भी हो गई है कि खान साहब का जो पैगाम आया था कि ये 5, मैं चाहता हूं कि 5 अगस्त को ये एक
उरूज उरूज पे अरूज पहुंचे। पे पहुंचे। उसका ये मतलब नहीं है कि ये ना तो ये 5 अगस्त को फाइनल डेट है, ना ही ये है कि जी उससे पहले आप कुछ जो कर रहे हैं वो इम्पोर्टेंट नहीं है और हर चीज 5 अगस्त को ही होगी। तो हम इसको देख रहे हैं कि हम इसको ग्रेजुअली एक एक इवेंट करके ऑन अ डेली बेसिस ये मूवमेंट, ये मोमेंटम जो है इसको बढ़ाने की कोशिश करेंगे। जो पहली चीज मैं कल एक्चुअली ड्राइव भी कर रहा था, मैं मीटिंग में भी था कल, हम वी वर डिस्कसिंग दिस कि आज मुझे अभी तक नहीं पता हो गया है या होना है कि पार्लियामेंटेरियंस जो थे वो उन्होंने इस्लामाबाद से जीटी हाँ, रोड पे ड्राइव करके और जाना जी था। जी, वो गए हैं, वीडियोस मैंने देखी है, लेकिन एक बड़ी जी हैरानकुन बात है उस मोटरवे के मोटर जो कैवलकेड है उसके अंदर, मेरा ख्याल है शायद कोई, मैंने को 3 झंडे देखे होंगे पीटीआई की, किसी गाड़ी में झंडे नहीं थे। लोग जो सड़कों पे बेचारे गरीब लोग जो खड़े हुए थे उन्होंने झंडे उठाए हुए थे, लेकिन ये जो अली मीन आई एम गंडापुर सरप्राइज्ड के झंडे होने चाहिए थे, बिकॉज नहीं दैट थे वाज सर। पार्ट ऑफ इट के गाड़ियों पे झंडे होंगे और वो झंडों के साथ, और इसीलिए जीटी रोड से जा रहे हैं, वो मोटरवे से नहीं जा रहे क्योंकि वो एक अवामी उसमें लोगों को राब्ता पैदा करना है हमने। और प्लान ये था कि सीधे वहाँ पे जाएंगे और वहाँ पे बैठेंगे और वो जो वहाँ की असेंबली है उसके साथ अपना शो करेंगे यकजहती उनके साथ। तो ये पहली चीज है। और मैं देख रहा हूँ आज कुछ और भी क्रिटिसिज्म आ रहा है कि जी वो किसी ने उसका कोई एलामिया नहीं आया, कोई उसकी तो मेरा ख्याल है कि उसकी भी एक सिंपल सी वजह है कि हम रियलाइज करते हैं कि जब अगर आप पहले से अनाउंस कर दें हर चीज की डिटेल, तो आप जो हमारी हुकूमत है उनके लिए आसानियां पैदा कर देते हैं कि वो आपको कहाँ रोकेंगे, कहाँ पकड़ेंगे, किसको पकड़ेंगे, यू नो तो हम व्हाई शुड वी मेक इट इजी फॉर देम? हम क्यों अपना लाया अमल जो है कंप्लीटली डिटेल में सामने रख दें ताकि वो अपना इंतजाम कर लें? तो थोड़ा सा सरप्राइज का एलिमेंट भी इसमें रहना चाहिए। लेकिन मैं समझता हूं कि पूरी तरह इस वक्त हर कोई इसमें पूरी तरह मुतहर्रिक है और शामिल है कि ये मूवमेंट को इंशाल्लाह आगे बढ़ाना है। और अगर कोई नहीं आएगा इसमें तो वो आइडेंटिफाई भी हो जाएगा और उसको पार्टी से परे भी कर दिया जाएगा। सर, आई आई होप कि करें। मैं तो बार बार मेरा व्यू ये है कि पार्टी की लीडरशिप की तरफ लोगों को देखना खत्म करने जाएगा। इनको ऑर्गेनिक अपने अपने शहरों में, अपने अपने कस्बों में पार्टी के वर्कर्स को, नौजवानों को खुद मुतहरक होकर निकलना पड़ेगा। खुद अपनी लीडरशिप तायन करें, खुद ऑर्गेनाइज करें और आगे बढ़ें। तो एनीवे, मैं हैदर भाई किसी हद तक आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन देखें कोई भी मूवमेंट के लिए आपको कहीं से कहीं कोई ना कोई लीड जरूर चाहिए होती है। और वो लीड कौन प्रोवाइड करेगा, कौन मैनेज करेगा उस चीज को? हम वो ना कि एक ऐसा भी माहौल नहीं क्रिएट करना चाहते कि हर कोई अपनी मर्जी से जो मर्जी किए जा रहा है और उसको कोई रोकने पाबंदी ना हो, कोई डिसिप्लिन ना हो। तो वी हैव टू बी केयरफुल। तो मेरे ख्याल के चाहे हमें अच्छा लगे या ना लगे, लीडरशिप का एक रोल है। अब ये नहीं मैं कहूंगा जरूरी कि जो पुरानी लीडरशिप है वही इसको मैनेज करे, नई लीडरशिप भी आ सकती है। माशाल्लाह हमारे अब यंग लोग हैं जो कि बड़ी बड़ी अच्छी तरीके से पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। उनको चाहिए कि वो आगे बढ़े, वो अपने अपने इलाकों में टेक ओवर करें इस सारी मूवमेंट को। यू नो दैट विल बी मोर इफेक्टिव। ठीक है। आखिरी 2-3 सवाल हैं। बाकी साहब, ये खान साहब के जो बेटे थे, उन्होंने, खबर आई, अलीमा ने कहा कि वो अमेरिका जाएंगे, फिर वो पाकिस्तान आएंगे। हाउ डू यू सी दैट हैपनिंग? जी बिल्कुल, प्लान है ये। अगेन अब वही तो आप शिकायत भी करेंगे कि मैं कुछ डिटेल्स में नहीं जा सकता हूं, क्योंकि अगर हम अपनी पूरी हर बात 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 बताते हैं तो उस पर वो तनकीद भी शुरू हो जाती है और फिर बाद में लोग बातें भी बनाते हैं कि जी ये आपने तो ये कहा था और ये क्यों नहीं हुआ, और कई चीज़ें होती हैं, कई नहीं होती। तो कमिंग बैक टू, जी हाँ बिल्कुल उनका इरादा है यहाँ आने का, यूएस से आने का इरादा है। और हमारी इंशाल्लाह कोशिश है कि उनकी
بڑی ہائی لیول کی ان کی میٹنگز جو ہیں وہ یہاں پہ ہوں گی ان دا یو ایس. وہ جو کی ممبرز ہیں وائٹ ہاؤس کے اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے، ان کے ساتھ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان کی میٹنگز ہوں اور وہ اپنا پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ بتا سکیں. اور وہ آ رہے ہیں ایز افیکٹیز، سمجھیں کہ ان کے والد کو اپنے کے متعلق بات کرنے کے لیے، اور آف کورس پاکستان کے متعلق بھی. اور اس کے بعد ان کا ارادہ ہے کہ وہ پاکستان جائیں گے اور وہاں جا کے، اور یہ بھی ایک غلط امپریشن ہے، میں سمجھتا ہوں کہ جی وہ آ کے وہاں پہ وہ لیڈ کریں گے پاکستان میں پروٹیسٹ کو. میں ایسی کوئی چیز نہیں سمجھتا کہ وہ اس مقصد کے لیے جا رہے ہیں. ایز سنس، ایز اپنے والد کے لیے وہ آواز اٹھانا چاہتے ہیں، اور وہ وہاں پہ وہ سمجھتے ہیں کہ اگر اپنے ان لوگوں میں کھڑے ہو کے وہ آواز اٹھائیں گے تو اس کی اثر بھی زیادہ ہوگا. اور ہماری خیال ہے کہ بہت سے ہمارے جو ورکر ہیں وہ اس سے تھوڑے جوینیٹ بھی ہوں گے، پھر سے ریجوینیٹ ہوں گے. اس میں ان کو اچھا لگے گا کہ فیملی کے جو ان کے اپنے بیٹے جو ہیں وہ اب اس تحریک میں شامل ہو رہے ہیں. تو جی ہاں ویسے بالکل. سر اس سے اگر وہ آگ جاتے ہیں اور وہ پاکستان میں ہوتے ہیں اور وہ اپنے والد سے ملنے کی اجازت مانگتے ہیں اور وہ دائیں بائیں جاتے ہیں، اس میں بہت زبردست جان ویسے پڑ جائے گی جی عام جوانوں میں، نوجوانوں میں، پی ٹی آئی کے نوجوان ورکرز میں، پاکستان کے لوگوں میں. یہ تو ہمیں بات ماننی پڑے گی. تو میرا خیال ہے ان کا آنا بہت ضروری ہے، چاہے وہ تحریک کو لیڈ کرے نہ کرے. اور میرا خیال ہے آپ صحیح کہہ رہے ہیں، وہ تحریک کو ڈزنٹ سیم کہ وہ ایک لیڈر بن کے ہو سکتا ہے کر بھی دے، نہیں پتا. بٹ ان کا پاکستان میں موجود ہی ہونا جو ہے بہت یس زبردست موٹیویشنل فیکٹر ہوگا بالکل. لوگوں کو. اور کسی کو گھبرانا نہیں چاہیے. میں نے سر ایک دو بیان بھی دیکھے ہیں یہ ہماری جو کرنٹ حکومت ہے ان سے، کہ اگر وہ آئیں گے تو ان کو اریسٹ کر لیں گے یا ان کو روک دیں گے. کیا واٹ نان سینس! کیوں گھبراتے ہیں آپ ان چیزوں سے بھائی؟ ایک سر وہ نہیں جو گھبراتے، گھبراتا عاصم منیر ہے. وہی کہہ ٹھیک لیں ہے، چلے، عاصم منیر گھبراتا ہے، وہ اپنے ریپرزینٹیوز کے تھرو کہلوا رہا ہے نا کہ جی ان کو ڈرا دو گے، کہ ان کو کہو گے کہ اگر ڈرا وہ آئیں دھمکا گے کے تو ان وہ کو آئیں پکڑ مت. لیں گے تاکہ وہ نہیں آئیں. ہمیں کیا وہ آپ سوچتے کیوں نہیں ہیں؟ ایک تو پہلے ذہن میں رکھیے یہ کس شخص کے بچے ہیں اور ان کے جینز کیا ہیں. تو یہ غلط فہمی ذہن سے نکال دیں کہ وہ کہیں ڈر کے کہیں بیٹھ جائیں گے اور وہ گھبرا کے یہ کام نہیں کریں گے. وہ عمران خان کے بیٹے ہیں اور عمران خان کا خون ان کی رگوں میں بہتا ہے. تو یہ یاد رکھیے گا، وہ وہی فیصلے کریں گے جس طرح کے ان کا والد فیصلے کرتا ہے. وہ بڑے بریو اور بڑے اسٹرونگ ول کے یہ لوگ ہیں، اور انشاءاللہ وی ول سی ویری گڈ ریزلٹس وہ جب یہاں پہ آئیں گے تو. اور کسی کو اس میں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ اگر سمجھتے ہیں کہ وہ کوئی نیشنل انٹرسٹ کے خلاف کام کر رہے ہیں تو آئی تھنک دیٹ از مسٹیکن. کوئی اس میں نیشنل انٹرسٹ کی بات نہیں ہے. ان کے والد کو آپ نے پابند سلاسل کیا ہوا ہے، قید میں رکھا ہوا ہے، ان کے مقدمے آپ لگاتے نہیں ہیں، جوڈیشری کو آپ نے کنٹرول کیا ہوا ہے. تو کئی مہینوں تک ان کی کوئی پیشی کو سنوائی نہیں ہوتی ہے. تو اور کیا کریں گے؟ وہ آواز اٹھائیں گے اپنے والد کے لیے. سر ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ عاصم منیر کو 3 چیزوں سے خوف ہے: عوام، اپنی فوج اور امریکہ. یہ 3 سے خوف ہے. عوام کو وہ نکلنے نہیں دے گا، اور جو بھی اس نے کرنا ہے وہ کرے گا، گولیاں چلائے گا. اور عوام نے ان گولیوں کا سامنا کر کے باہر نکل کے اس کو اکھاڑ کے پھینکنا ہے، اس کی یا فوج کی طاقت کو قابو کرنا ہے اور اس کو پھانسی پہ چڑھانا ہے. اور طریقہ کوئی ہے نہیں. فوج کے اندر افسر جوان جو ہیں وہ بے شرم، بے غیرت، ڈرپوک ہیں. ان سے دعا ہے کہ وہ ان کو نکل کے اس کو ٹھکانے لگائیں، اپنے آئینی اور قانونی فرض استعمال. تیسرا ہے امریکہ. امریکہ کے اندر جو بھی ایڈوکیسی ہے وہ اس نے قابو کیا ہوا ہے اسرائیل کی ریکگنیشن سے. تو اس کے اوپر ایک سوال ہے امریکہ کے اوپر کہ جو یہ رشیدہ طلیب کا ایک امینڈمنٹ ہے، اس کے متعلق کیا آپ کی رائے ہے؟ جو آرم فورسز اپروپریشن بل ہے، ان کی جی فوج کے لیے جو پیسے کے لیے بجٹ میں دیا جاتا ہے، جی اس جی نے کہا ہے کہ جی ہم یہ ایک امینڈمنٹ ڈالنا چاہتے ہیں کہ کسی قسم کی جو ہتھیار ہیں یا منیشن ہے یا لوگوں کو کنٹرول کرنے کے کوئی اکوپمنٹ ہے یا جو ٹریننگ ہے، وہ پاکستانی فوج کو نہ دی جائے جس کی سربراہی عاصم منیر کر رہا ہے.
اس کے या متعلق کیا آپ کی رائے ہے؟ सर मैं समझता हूँ बड़ी ही ये स्ट्रॉन्ग अमेंडमेंट है ये। ہوں، देखिए ये थोड़ा सा मैं आर्म सर्विसेज बिल लोगों को ताकि पता हो कि ये क्या है। हम देखें बिल्स हम कई लाते हैं, जैसे पीडीए की हम बात करते हैं, पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट, वो एक बिल है, स्पेसिफिकली वो पड़ा है। अब वो कितने लोग उस पर साइन करेंगे, कितने लोग उसको सपोर्ट करेंगे, तो वो फिर वो बिल पास होगा और आगे जाएगा। लेकिन ये जो है आर्म सर्विसेज बिल, सर ये एक ऐसा बिल है जिसने पास होना ही होना है, क्योंकि इस बिल के बगैर अमेरिका फौज फौज काम नहीं कर सकती। डिफेंस फोर्सेस उनकी जो है वो उनके फंड नहीं मिल उनको सकते। पैसे नहीं मिलेंगे, बजट नहीं मिलेगा, ठीक। तो ये बिल तो पास होना ही होना है। हम्म, अब ये है कि इस बिल में क्या क्या चीजें शामिल हो जाएं, और ये इस तरह की अमेंडमेंट जो हैं ये बड़ी इंपॉर्टेंट बन जाती हैं कि अगर ये उस बिल में शामिल हो गई ये अमेंडमेंट, तो वो ऑटोमेटिकली पास हो जाएगी। हम्म, और अगर वो पास हो गई, ये अमेंडमेंट एक्सेप्ट हो गई, तो मैं समझता हूं कि बहुत सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस इसके होंगे, आसिम हम्म। मुनीर पे भी, पाक फौज पे भी, और हमारे रिलेशनशिप जो है पाकिस्तान का यूएस के साथ, उसके साथ। अब ये देखते हैं कि ये अमेंडमेंट को, क्योंकि शी इज अ डेमोक्रेट, तो हाउस आजकल रिपब्लिकन है, तो ये एक्सेप्ट होती है या नहीं ये अमेंडमेंट। ये बट क्या सर ये इसमें सर, काम सॉरी, बिफोर वी गो फर्दर, इसका क्या तरीक़ाकार होता है एक्सेप्ट होने का? सर द मेजॉरिटी, वो जो कमेटी में ये जाएगा, हम्म, और कमेटी जो है वो इसको देखेगी, और वो कमेटी में के जो मेंबर्स हैं वो वोट करेंगे कि इसको बिल का हिस्सा बनाना है या नहीं, और अच्छा, फिर वो बिल को लेके आएंगे इन फ्रंट ऑफ द हाउस। तो ये आर्म्ड फोर्सेस जो कमेटी है, सर्विसेज कमेटी जो है जी। अच्छा अच्छा अच्छा, या वो फैसला करेगी, और वो मेजॉरिटी वोट से अगर कहती है हाँ, तो फिर ये बिल का हिस्सा बन जाता हिस्सा बन जाएगा ये, और अगर बन गया तो ऑटोमेटिक अप्रूवल समझे इसकी है। है। अच्छा, सॉरी, जी हाँ। कंटिन्यू, आप आगे और बात कर मैं रहे दूसरी में आपसे एक और भी बात शेयर करने वाला था कि वी आर, और ये नहीं कि हम रुके हुए हैं, देखिए ना कई चीजें चलती रहती हैं, एक कांस्टेंट एक प्रोसेस है ये। थे। हम अभी देखेंगे आप इंशाल्लाह भाई चंद दिनों में एक और बिल भी आ रहा है। एक बड़े इम्पोर्टेंट हैं रिप्रेजेंटेटिव हमारे यहाँ पे, मैं उनका एक्चुअली अभी क्योंकि बिल आया नहीं तो मैं उनका नाम नहीं लेना चाह रहा हूँ। उन्होंने एक और बिल जो है उस पर वो काम कर रहे हैं, होपफुली इन द नेक्स्ट फ्यू डेज वो भी आ जाएगा। और वो भी बिल जो है वो इसी तरह का है, उसमें सिर्फ उन्होंने चेंजेस क्या की हैं कि उन्होंने नाम नहीं वो लिख रहे आसिम मुनीर का, और उनका अपना एक लॉजिक है। वो कहते हैं कि हम किसी एक शख्स को टारगेट करने के बजाय हम ओपन एंडेड बिल जो है वो पास करना चाहते हैं कि जो कोई भी सिविल राइट्स, ह्यूमन राइट्स और इलेक्शन के प्रोसेस में जिसने भी गलतियां पाकिस्तान में की हैं, उन सब पे सैंक्शंस लगाई जाए। अच्छा, तो वो तो बिल ये भी इन द ये मेकिंग। ये जो अमेंडमेंट है, या ये जो बिल, ये अलहदा बिल है, या ये किसी बिल के अंदर अमेंडमेंट का हिस्सा है? नहीं, दिस इज अ सेपरेट बिल बाय इटसेल्फ। अच्छा, बाय जिस इटसेल्फ तरह जिस तरह पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट है जो विल्सन का, जी। ये उसकी तरह का एक बिल है जिसमें आसिम मुनीर का नाम नहीं लिया गया, लेकिन ये या कहा गया है कि पाकिस्तान में जिसने भी कानून तोड़ा, आइन तोड़ा, यस, डेमोक्रेसी को डिरेल किया, क्राइम्स अगेंस्ट ह्यूमैनिटी की, ह्यूमन राइट वायलेशन की, इलेक्शन इलेक्शन को वायलेशंस की, डिरेल इलेक्शन को मैनिपुलेट किया, यू नो। इलेक्शन को मैनिपुलेट किया, या उनके खिलाफ सैंक्शंस लगाई जाए। जी हाँ, यस, या उसकी उम्मीद, ये कब आ रहा है? सर होपफुली इन द नेक्स्ट वीक। इंशाल्लाह। या अच्छा, या बल्कि साहब, एक मैंने बात करनी थी आखिर में आपसे, के पीटीआई के जो सेनेट के नॉमिनेशन इलेक्शंस में जिन लोगों को टिकट दिया जा रहा है, ये लिस्ट है हमारे पास आई है कि जी ये खान साहब ने इन 7 बंदों का नाम दिया है, जिसमें मुराद सईद, फैसल जावेद, मिर्जा अफरीदी, इरफान सलीम, खुर्रम ज़ीशान, फैज़ुर रहमान और शफकत अयाज। पहले 5 की चांसेस हैं हो जाएंगे। जी। मुझे ये बताइएगा कि मुराद सईद और फैसल जावेद को आपकी नज़र में, या पर्सनल ओपिनियन, क्यों दिया गया? क्योंकि मुराद सईद आ नहीं सकते तो ये सीट ज़ाया हो जाती है। फैसल जावेद जो है वो एक स्टेज मैनेजर है बेसिकली, उसने कोई 3 साल में कुछ नहीं किया। आखिरी उसने, मैंने देखा है 1.5-2 महीने में वो आके चिपक गया अलीमा खान के साथ आके, जब वो अडयाला जाती थी। मिर्जा अफरीदी के मुतल्लिक, ये तो वो आदमी है जिसने मई 9 की उसी किस्म का बयानिया शुरू किया जो कि फौज ने किया था,
اور مسلم لیگ نون نے اور پیپلز پارٹی نے کیا تھا پی ٹی آئی کے خلاف، اور پھر اس آدمی نے جا کے یہ نون کا حصہ بن گیا تھا، اس نے جا کے یہ کھڑا ہوا ہے، یہ جس کے اوپر یہ نون لیگ جوائن کر لی اس آدمی نے۔ اب مجھے ایک اور اس کے متعلق بات ہے کہ اس نے آپ کی پارٹی کے بہت ہی سینئر لیڈر، میں نام نہیں لیتا، میں کیا یا بڑی نہیں نام نہ لیجیے، ٹھیک ہے، ان کو 12 کروڑ روپے دیے ہیں اور وہ ہضم کر گئے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ خان صاحب نے اس آدمی کا نام لسٹ میں کیوں ڈالا، میں سمجھ نہیں آتی سر۔ دیکھیں حیدر بھائی، آئی نو کہ بہت سے سوالات ہیں، میں نے بھی یہ لسٹ دیکھی ہے۔ ایک تو میں پہلے کہہ دوں کہ میں آئی سٹ ابراڈ، میں پاکستان میں نہیں ہوتا، تو ڈائریکٹ ہمارا کانٹیکٹ بھی بڑا کم ہوتا ہے۔ میں کچھ لوگوں کو تو جانتا ہوں جو اس لسٹ میں ہیں، جیسے آپ نے کہا کہ مراد سعید صاحب کا۔ دیکھیں یہ وی ہیو ٹو ریمبر کہ یہ پوزیشنز، یہ سیٹس ایک چند دنوں کے لیے یا چند مہینوں کے لیے نہیں ہوتی، یہ لانگ ٹرم ہے۔ اور ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہماری یہ اپرچونٹی ہے اپنے سینیٹرز اپوائنٹ کرنے کی، تو اس طرح کے لوگ ہونے چاہیے جو کہ لانگ ٹرم میں خان کی میسج، خان کے جو پارٹی کے جو اصول ہیں ان کے اچھا، پارٹی مطابق آپ چلے۔ کی آئے گی، مراد کو تو کبھی بھی آپ لا سکتے ہیں، ہی کین کم اینی ٹائم۔ آئی نو، بٹ میرا خیال ایک رسپیکٹ کا ایلیمنٹ بھی ہے، بہت سے لوگوں کی ڈیمانڈ بھی تھی کہ ان کو کوئی عہدہ دیا جائے، تو آئی گیس، اور فیصل تو میرے خیال پہلے بھی سینیٹر ہیں، تو میرے خیال ان کو ایک سیکنڈ ٹرم شاید ان کو دی جا رہی ہے۔ از بین ویری کلوز ٹو خان، بڑا کام کیا ہے انہوں نے موومنٹ میں، اور سر ایسے ہی ہوتا ہے۔ ایک یہ آپ نے افریدی صاحب کا ذکر کیا، میں معذرت کے ساتھ میں نہ تو جانتا ہوں ان کو، نہ ہی مجھے کبھی ملاقات ہوئی یہ ہے۔ I ڈیپٹی really don't چیئرمین know him. سینٹ بھی تھا، کبھی بھی اس نے پروٹیکشن آرڈر نہیں دیے کسی بھی پی ٹی آئی لیڈر کے جو جیل میں سینیٹرز ہیں نا۔ I تو see. مطلب یہ تو بدنام زمانہ آدمی ہے، کوئی اس بندے کو لائک نہیں کرتا۔ پی ٹی آئی کی تمام لیڈرشپ اس آدمی کو فراڈ، جھوٹا، فریبی کہتی ہے۔ مسلم لیگ کا ہے، عاصم منیر کا آدمی ہے، فوج کا آدمی ہے، آئی ایس آئی کا آدمی ہے۔ اس آدمی کو اور دبا سر کے یہ خبر پھر یہ ایسی بات ہے تو آئی پرومس یو یہ خبر خان تک بالکل پہنچے گی۔ اب اگین یہ بھی نہیں پتا کہ یہ خان کو کیا ان پٹ دی گئی ہے، کس طرح کس نے جا کے یہ ان پٹ دی ان کو کہ یہ نام جو ہیں سم آر گڈ نیمز، میں نہیں کہتا ہوں کہ کوئی برے نام ہیں، میں نے خرم لیکن ذیشان اور عرفان بڑے اچھے جی نام ہیں۔ اس گڈ کے نیمز۔ متعلق خان کو خبر یہ دیتی ہے کہ جی اس نے کوئی 40-45 کروڑ روپیہ پارٹی کے فنڈ میں دیا۔ آپ کی پارٹی کے اندر کے ذرائع مجھے کہتے ہیں اس نے ایک دھیلا بھی پارٹی کو نہیں دیا، اس نے انڈیویجولز کو رشوتیں دی ہیں۔ علی امین گنڈا پور کا میں نام لے سکتا ہوں، اس کو رشوت دیا، اور ایک آپ کے بہت چوٹی کے لیڈر ہیں اس کو ابھی اس نے 12 کروڑ روپے دیے ہیں، کوئی چند پچھلے ہفتے 10 دن میں کی بات۔ آپ تو پرومس کرتا ہوں حیدر بھائی، کوئی چیز آج کل کی دنیا میں چھپی نہیں رہتی ہے، اور اگر ابھی تک خان کو نہیں پہنچی تو یہ خبر خان کو بالکل پہنچ جائے گی، اور آئی ایم شیور ہی ول میک دا رائٹ ڈیسیجن۔ ہم نہیں چاہتے کہ ہماری سیٹس ایسے لوگوں کو جائیں جو کہ صرف جو خرید رہے ہوں سیٹس کو۔ دیٹ از دا لاسٹ تھنگ پی ٹی آئی وانٹس، اور وی ول، میں جیسے میں نے کہا، میں آئی ایم سوری، میں نہیں دینا چاہتا کامنٹ کسی کے متعلق جن کے متعلق مجھے کوئی خبر نہ ہو، پتہ نہ ہو کہ اصل بات کیا ہے، تو forgive me for that۔ فیر فیر برکی صاحب جائیے گا اپنے کنونشن میں۔ آئی ہوپ آپ سے تو تقریر کرانی چاہیے تھی ان لوگوں کو، جو یہ کوئی دوسرا والا بات نہیں، ہے تقریریں ڈاکٹر ہوتی صاحب۔ رہتی ہیں۔ نہیں مطلب کہ یو ریپرزینٹ، مطلب جی آپ یو ریپرزینٹ پی ٹی آئی ان امریکہ، تو آپ سے تقریر وہ ڈکن قسم کے ایک فروڈیے دو کو بلا کے، اینی وے اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو ایک زمان میں رکھے، پاکستان کو ایک تھینک یو۔ زمان میں رکھے، پاکستان کی حقیقی آزادی کی جنگ جو لڑنے باہر اور اندر، ان کو حفظ میں رکھے، خان صاحب ان کی اہلیہ جو قید ہیں ان کو حفظ میں رکھے، جو اس جہاد میں شہید ہو گئے ان کو حفظ میں رکھے، آمین۔ پاکستانی فوجی افسر جوان جو بے غیرت، بے شرم، خوف سے بھرے ہوئے چپ بیٹھے ہیں، کام کرے اپنا جو آپ نے کام کرنا ہے، ورنہ جا کے گھنگرو پہنے اور ڈانس کریں جا کے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ جو شہید ہو گئے ان کے درجات بلند کرے۔ آمین۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، الہی آمین، السلام تھینک علیکم۔ یو جی، پاکستان زندہ باد۔ بہت شکریہ۔